खुशामदीद। जब हमने मायोसिस की वीडियो ख़त्म की थी तो हमारे पास दो गेमेट्स थे, जिनमें से एक स्पर्म सेल था और एक एग सेल था। ये स्पर्म सेल है ये दुम वाला, और दूसरा जो है एग सेल है, थोड़ा सा बड़ा है। और आपको मालूम है कि ये किस तरह से हुआ कि स्पर्म जो है ये एग को फर्टिलाइज करेगा, और इस फर्टिलाइजेशन से पहले जो है इसमें जो है दोनों में हैप्लॉइड नंबर होता है, यानी कि आधे आधे जीन होते हैं, आधे आधे क्रोमोसोम होते हैं। और इस वीडियो का फोकस बहरहाल ये नहीं है कि फर्टिलाइजेशन जो है वो किस तरह से होती है, किस तरह से ये मिलते हैं, लेकिन बहरहाल जब ये आपस में मिलते हैं और एग फर्टिलाइज हो जाता है तो उसके नतीजे में पहले तो ये होता है कि ये इन दोनों में हैप्लॉइड नंबर होते हैं क्रोमोसोम्स के, यानी कि आधे आधे क्रोमोसोम होते हैं, यानी कि आधे क्रोमोसोम, यानी कि 2n की जगह n नंबर होता है। इनको हम हैप्लॉइड भी कहते हैं। ये हमने मायोसिस की वीडियो में खूब अच्छी तरह से सीख लिया था। और जब ये दोनों आपस में मिल जाते हैं और फर्टिलाइज एग बन जाता है तो फिर क्या होता है, फिर ये फर्टिलाइज एग में 2n यानी कि डिप्लॉयड नंबर आ जाता है, यानी कि डीएनए का पूरा मटेरियल, यानी कि क्रोमोसोम्स के जो मुकम्मल दो जोड़े, जो पूरा जो जोड़ा होता है वो आ जाता है। तो इसमें हम कहते हैं कि इसमें फर्टिलाइज एग में डिप्लॉयड नंबर होता है, और इसको हम जाइगोट भी कहते हैं। और जाइगोट का मतलब सीधा सीधा है फर्टिलाइज एग, यानी कि एक ऐसा एग जो कि फर्टिलाइज हो चुका हो, और फर्टिलाइजेशन के बाद इनमें तकसीम का अमल शुरू हो जाता है, लेकिन ये अपने साइज में कोई बहुत ज़्यादा इजाफा नहीं करता। तो ये जो फर्टिलाइज्ड एग या जाइगोट जो है ये तकसीम होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा साइज में नहीं बढ़ेगा, तो और दोनों में 2n नंबर होंगे। उसके बाद मजीद ये दो तकसीम होंगे और ये 2 के 4 हो जाएंगे, और हर एक में 2n नंबर होगा जीन का, या यूं कहें कि डिप्लॉयड नंबर होगा। और ये एग्जैक्ट वही जेनेटिक मटेरियल होगा, बिल्कुल वही जेनेटिक मटेरियल होगा जो कि इस जाइगोट में मौजूद था। तो अब ये जो सेल मास जो बन रहा है इसको हम मेर्यूला कहते हैं, मॉर्यूला कहते हैं, और ये शायद मलबरी जैसा दिखता है तो इसलिए इसको मॉर्यूला कहा जाता है। तो लेकिन बहरहाल ये हमारी वीडियो का पॉइंट नहीं है, तो मैं इसको अगर ब्रीफली इसको मैं रिवाइज करूं आपके सामने, तो जाइगोट से फिर माइटोसिस का अमल होता है, और फिर एक तकरीबन 16 सेल्स की एक ये बॉल सी, गेंद सी बन जाती है, और इसको हम मॉर्यूला कहते हैं। और मॉर्यूला में इसको हम मॉर्यूला कहते हैं। और ये तकरीबन जब 16 सेल्स तक इसकी तादाद पहुंच जाती है मॉर्यूला में, तो फिर ये डिफ्रेंसिएशन का, यानी कि सेल्स के आपस में एक दूसरे से मुख्तलिफ होने का अमल शुरू हो जाता है, और फिर ये एक सेल्स की एक गेंद सी बनना शुरू हो जाती है, जिसमें कि बाहर के सेल्स जो होते हैं अंदर के सेल्स से थोड़े से मुख्तलिफ होते हैं। ये बाहर के जो सेल्स हैं जो कि एक स्फीयर की, एक गोले की शक्ल में होते हैं, वो अलग होते हैं, और ये अंदर जो सेल्स होते हैं जिनको हम इनर सेल मास भी बाज लोग कहते हैं, ये दोनों एक दूसरे से अलग अलग होते हैं। तो बाहर वाले जो सेल्स हैं इन्हें हम कहते हैं ट्रोफोब्लास्ट। सॉरी, मैंने दूसरा कलर ले लूं। ये जो हैं ये ट्रोफोब्लास्ट कहलाते हैं, यानी कि यूं समझिए कि किसी दीवार की तरह से, किसी फसील की तरह से घेरा हुआ होता है इन्होंने इनर सेल मास को, और अंदर के जो सेल्स हैं, ये जो अंदर जो ग्रीन कलर में मैंने सेल्स बनाए हैं, इन्हें हम कहते हैं एम्ब्रियोब्लास्ट। और फिर क्या होता है, फिर ये होता है कि इनके अंदर ये जो पूरा का पूरा जो आपके पास ये पूरा स्फीयर मौजूद है सेल्स का, इसके अंदर फ्लूइड आना शुरू हो जाता है, और ये जो दरमियान में खाली जगह है इन सेल्स के, इसको भरना शुरू कर देता है। और ये जो आहिस्ता आहिस्ता ये जो ट्रोफोब्लास्ट है ये थोड़ा सा और फैलता है, इसके सेल्स भी बढ़ते हैं, और ये कुछ इस तरह की शक्ल में आ जाता है। आप इसको बायोलॉजी की टेक्स्ट बुक्स में या और इस तरह की बुक्स में देखेंगे तो ये ट्रोफोब्लास्ट आ गया, और अंदर ये जो एम्ब्रियोब्लास्ट है ये कुछ इस तरह से इसके सेल्स जो होते हैं ये कोने में सिमट कर बैठ जाते हैं, ये एम्ब्रियोब्लास्ट है। और ये बाहर वाले जो हैं वो ट्रोफोब्लास्ट कहलाएंगे। तो कभी इसको एम्ब्रियोब्लास्ट को हम इनर सेल मास भी कहते हैं, यानी कि वो सेल्स जो कि ट्रोफोब्लास्ट के अंदर मौजूद हैं, तो इनको हम टेक्निकल अल्फाज में
इनर सेल मास भी कहते हैं। और ये जो दरमियान में ये जो खाली जगह है, ये खाली जगह नहीं होती। और ये मैमेलियन सेल्स की अगर हम बात करें तो ये जो बीच में जो ये खाली जगह होती है, पर फ्लूइड भरा हुआ होता है, जो कि फ्लूइड पहले अंदर आना शुरू हो गया था। तो अब जो मेरुला सेल जो है वो डिफ्रेंशिएट होने के बाद ये इस तरह से ट्रोफोब्लास्ट और एम्ब्रियोब्लास्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं। और ये जो फ्लूइड है, ये जो फ्लूइड बीच में भरा हुआ है, इसको हम ब्लास्टोसील कहते हैं। ये बड़ा अजीब व गरीब है कि ब्लास्टोसील जो है लिखा कुछ और जा रहा है, पढ़ा कुछ और जा रहा है। मुझे सच्ची बात है इसका तलफ़ुज़ जो है वो मुझे बड़ा अजीब लग रहा है। लेकिन बहरहाल ये कि ये जो है ये पूरा का पूरा जो मरहला, ये जो पूरा का पूरा स्टेज है, मैं नीचे आ जाऊं, ये कहलाता है ब्लास्टोसिस्ट। ब्लास्टोसिस्ट। और ये हम इंसानों की बात कर रहे हैं, याद रखिए ये बात जो हम कर रहे हैं ये हम इंसानों की बात कर रहे हैं। और बाज़ दफ़ा हो सकता है कि आपको ये चीज़ बहुत कंफ्यूजिंग लगे, क्योंकि बायोलॉजी टेक्स्ट बुक्स में आपको मर्यूला और ब्लास्टूला और ब्लास्टोफेज स्टेज वगैरह के लिए कुछ अलग तरह के अल्फाज भी देखने को मिल सकते हैं। कि आपको ये बताया जा सकता है कि मर्यूला के बाद आपको ब्लास्टूला या ब्लास्टोस्फीयर जैसे अल्फाज आपको देखने को मिल सकते हैं। ब्लास्टोस्फीयर। और मैं ये बात बता दूं कि जब हम बात कर रहे हैं ब्लास्टोसिस्ट की और ब्लास्टूला की बात करें, तो ये ब्लास्टूला और ब्लास्टोस्फीयर आमतौर पर जो होते हैं ये फ्रॉग में, मेंढक में, और ये उसके फौरन बाद टेडपोल का मरहला शुरू हो जाता है। लेकिन जब हम ब्लास्टोसिस्ट की बात कर रहे हैं तो ये अलग है, और ये खास तौर पर मैमल्स में, या यूं कहें कि खास तौर पर इंसानों में होता है। यानी कि मैमेलियन मैकेनिज्म अगर हम बात करें फर्टिलाइजेशन का और बच्चे के पैदा होने का, तो ये जो सारा का सारा जो है ये इस तरह से होता है। और ये जो अमल है, ये जो एम्ब्रियोब्लास्ट हैं, इनका हम एक और नाम भी कहते हैं। और क्योंकि हम इंसान हैं और इंसानों में क्योंकि इंसान का ताल्लुक मैमल से है, तो ये हम इसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। और मेरा असल टॉपिक जो इस वीडियो का है वो भी यही है। तो ये जो बीच में जो एम्ब्रियोब्लास्ट है, इसके जो सेल्स हैं जिनको हमने ग्रीन में बनाया है, ये पूरे के पूरे जो सेल मास है या इनर सेल मास जिसको हमने कहा, ये ही आगे चलकर किसी इंसान में तब्दील होते हैं। और ये बाहर वाले जो सेल है जिसको ट्रोफोब्लास्ट जो था, वो जो है वो प्लेसेंटा में तब्दील होता है। याद रखिए अंदर वाले ग्रीन जो हैं वो इंसान में तब्दील होते हैं, और ये जो बाहर वाला ये कन्वर्ट होता है, तब्दील होता है प्लेसेंटा में। और मैं इस बारे में भी शायद कोई वीडियो करूं कि इंसान कैसे पैदाइश तक का मरहला कैसे तय होता है, क्योंकि पिछले दिनों मेरे अपने घर में एक बच्चे की पैदाइश हुई है, तो ये बड़ा दिलचस्प मेरे लिए भी ये टॉपिक है। तो अब ये जो अंदर का हिस्सा है, हम जब मैमल्स की बात कर रहे हैं और इंसान की बात करते हैं खास तौर पर, तो ये फीटस में, रहम मादर में तब्दील होता है, फीटस में तब्दील होता है। और ये जो प्लेसेंटा जो है ये दरअसल इन दोनों को अलग भी करती है, और साथ ही साथ माँ और बच्चे के दरमियान एक ताल्लुक जो होता है, ज़रूरी ताल्लुक, उसको कायम भी रखती है। तो अब ये जो स्टेज है जिसकी हम बात कर रहे हैं, तो इसमें हो सकता है कि इस बाद में ये जो सेल है ये नर्व सेल्स में तब्दील हो जाए, हमारे आसाब में, कोई मसल सेल में, हमारे पट्ठों में तब्दील हो जाए, और कोई हमारे जिगर के सेल्स में तब्दील हो जाए। लेकिन अभी कुछ हुआ नहीं है, मगर इन सारे सेल्स में कोई ना कोई बॉडी पार्ट, कोई ना कोई बॉडी ऑर्गन, हमारे जिस्म का उज़ू बनने की सलाहियत मौजूद है। और अब जो टर्म आ रही है जिसको आप शायद जानते हो, इस इनर सेल मास को हम एक और नाम भी कहते हैं। और हमारे पास ये देखिए, ये जाइगोट था और ये जो सेल्स हैं ये, इनको हम ब्लास्टोमियर भी कहते हैं। ये जो सेल्स हैं इनको हम ब्लास्टोमियर भी कहते हैं, जो कि मॉर्यूला में होते हैं। और एम्ब्रियोलॉजी की वीडियो में, और मैं ख्याल शायद ब्लास्टो का मतलब होता है स्पोर एक ग्रीक वर्ड है, स्पोर। और क्योंकि इसमें जो है कोई भी, जब हम जानदार की बात करते हैं तो वो स्पोर्स की तरह से ये जो इसके सेल्स हैं ये बढ़ना शुरू होते हैं। तो जब हम बात करते हैं इसकी, ये जो हमारे पास ये सेल्स हैं इनको हम एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स कहते हैं। इसमें हर सेल जो है वो इनर सेल मास का वो एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स कहते हैं। और ये जो स्टेम सेल्स हैं इनमें इस बात का पोटेंशियल मौजूद होता है कि ये किसी भी बॉडी पार्ट में आगे चलकर तब्दील हो चुके हैं। तो कोई भी सेल
جو کہ انر ایمبریو بلاسٹ کا یا انر سیل ماس کا ہوتا ہے، اسے ہم ایمبریونک اسٹیم سیل کہتے ہیں، اور ان کو کلیکٹیولی ایمبریونک اسٹیم سیلز یا ESCs کہا جاتا ہے۔ اور ان کے اندر یہ ہم کہتے ہیں پلاسٹیسٹی ان کی سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ پلاسٹیسٹی یہ ایک نیا ورڈ ہے، ایک نیا لفظ ہے جو آپ نے سنا ہے، پلاسٹیسٹی۔ پلاسٹیسٹی کا مطلب ہے کہ جیسے پلاسٹک کو آپ کسی بھی سانچے میں ڈھال سکتے ہیں، کسی بھی شکل میں لا سکتے ہیں، بالکل اسی طرح سے ان سیلز میں اس بات کی صلاحیت موجود ہوتی ہے کہ یہ کسی بھی آرگن میں، کسی جسم کے کسی بھی عضو میں ڈھلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اور دوسرے بھی اسٹیم سیلز ہوتے ہیں جو کہ ہمارے بون میرو میں اور دوسرے حصوں میں ہمارے جسم کے پائے جاتے ہیں، اور وہ خاص طرح کے باڈی سیلز میں تبدیل ہونے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ لیکن اسٹیم سیلز کا جو پوٹینشیل ہے، اگر میرے پاس ایمبریونک اسٹیم سیلز اور یہاں پر میرے پاس کوئی میرا نرو ڈیمیج ہو جائے تو، اور میں اسٹیم سیلز کہیں سے ایمبریونک اسٹیم سیلز لے آؤں، تو کیا ہوگا، یہ جو سیلز ہیں یہ یہاں آ کے یہ جو خراب حصہ ہے اس میں پہنچ کے، یہاں پر پہنچ کے اگر میں اس کو پیوند لگا دوں، میں اس کا پیوند لگا دوں، تو کیا ہوگا کہ یہ ایمبریونک اسٹیم سیلز اس زخم والی جگہ پر پہنچ کر جب اپنے ارد گرد کے سیلز کو دیکھیں گے کہ اچھا یہ سارے کے سارے خاص طرح کے نرو سیلز ہیں، تو یہ بھی اپنے آپ کو فوری طور پر تبدیل کر لیں گے ویسے ہی نرو سیلز میں، اور وہ جو نرو سیل، یہ جو نرو کا پارٹ جو تھا وہ جو ڈیمیج ہو گیا تھا، یہ اس کی ریپیئرنگ کر دیں گے، اس کی مرمت کر دیں گے، اور اس طرح فرض کر لیجیے اگر کوئی شخص نرو سیلز کے خرابی کی وجہ سے معذور ہو گیا ہے تو وہ بھی صحیح ہو سکتا ہے، یا یہ کہ ہم امید ہے کہ ہم کوئی بالکل نئے آرگنز جو ہے وہ ان سیلز کی مدد سے، ایمبریونک اسٹیم سیلز کی مدد سے اگانے میں کامیاب ہو جائیں، یا یوں کہیں کہ ہم دل کا ریپلیسمنٹ جو ہے قدرتی دل کی شکل میں لے سکیں، حاصل کر سکیں۔ اور یہ بڑا دلچسپ حصہ ہے، بہت دلچسپ فوکس ہے ایمبریونک اسٹیم سیلز، جن پر کہ آج کل ریسرچ چل رہی ہے اور ساری دنیا میں ریسرچ چل رہی ہے، اور یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ ڈیبیٹ کا پارٹ بھی ہے۔ اور آج کل یہ ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ اگر آپ یہاں پر جائیں اور یہ یہاں سے سیلز کو ایکسٹریکٹ کریں تو آپ کو لازمی سی بات ہے یہ سیلز نکالنے کے لیے آپ کو ایمبریو جو ہے وہ، یا یوں کہیں کہ یہ سارے کا سارا جو ایمبریو بلاسٹ جو آپ کے پاس ہے اس کو آپ کو ختم کرنا پڑے گا، اور کیونکہ اس ایمبریو بلاسٹ میں ایک انسان بننے کی پوری صلاحیت موجود ہے، تو ہم یہ کہ بعض جگہوں پر بعض جو آئیڈیالوجیز ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ آپ ایک پورا کا پورا انسان قتل کر رہے ہیں۔ تو ظاہری بات ہے یہ بات، اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بات کچھ بہت زیادہ غلط نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ ہمارے نزدیک کس چیز کی اہمیت زیادہ ہے۔ بہرحال یہ ویڈیو جو ہے اس ایتھیکل ڈیبیٹ پر نہیں ہے، لیکن یہ بتانا ضروری ہے کہ یہ جو سیلز ہیں یہ پوٹینشیل رکھتے ہیں، یعنی اس بات کی صلاحیت رکھتے ہیں کہ پورے کا پورا انسان بنا سکیں۔ اور اس ویڈیو کو دیکھ کر آپ کو کم از کم اس وقت اتنا ضرور سمجھ میں آ رہا ہوگا کہ یہ جو بحث ہے اسٹیم سیل ریسرچ کے ارد گرد جو ڈیبیٹ چل رہی ہے، جو ایتھیکل ڈیبیٹ، جو اخلاقی بحث چل رہی ہے، اس کا دار و مدار، اس کی بنیاد کیا ہے۔ اب میں بات کرتا ہوں سومیٹک اسٹیم سیلز کی یا ایڈلٹ اسٹیم سیلز کی۔ ان کے گرد ایسی کوئی ڈیبیٹ نہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وہ اسٹیم سیلز ہوتے ہیں جو کہ ہمارے جسم کے مختلف حصوں میں موجود ہوتے ہیں، لیکن ان کی پلاسٹیسٹی اتنی زیادہ نہیں ہوتی، یا یوں کہیں کہ یہ اتنے پلاسٹک نہیں ہوتے جتنے کہ ایمبریونک اسٹیم سیلز ہوتے ہیں۔ یہ ہمارے بون میرو میں بھی ہوتے ہیں، ہمارے یعنی کہ جو ریڑھ کی ہڈی کا گودا ہوتا ہے یہ اس میں بھی موجود ہوتے ہیں، اور بہت سے جو دوسرے ہمارے جو باڈی پارٹس ہوتے ہیں، باڈی آرگنز ہوتے ہیں، اس میں بھی ہوتے ہیں۔ تو ایمبریونک اسٹیم سیلز تو کسی بھی سیل میں تبدیل ہو سکتے ہیں، لیکن سومیٹک اسٹیم سیلز یا ایڈلٹ اسٹیم سیلز جو ہیں ان میں پلاسٹیسٹی تو ہوتی ہے، خاص طرح کے سیلز میں تبدیل ہونے کی صلاحیت تو ہوتی ہے، لیکن یہ ہر طرح کے سیل میں تبدیل ہونے کی صلاحیت نہیں رکھتی، اور نہ ہی یہ ایمبریو کے اندر ہوتے ہیں۔ یعنی کہ ایمبریونک اسٹیم سیلز میں کسی بھی آرگن یا پورا انسان بنانے کی صلاحیت ہوتی ہے، اور اگر آپ ایمبریونک اسٹیم سیلز کے بارے میں جو بحث چل رہی ہے اس میں اگر آپ بات کریں تو جو حقیقت ہے وہ بہرحال نہیں تبدیل ہوتی، اور وہ یہ ہے کہ یہ جو سیلز ہیں ان میں پوٹینشیل ہوتا ہے کسی بھی باڈی آرگن میں تبدیل ہونے کا۔ اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے نزدیک اس ایک پوٹینشیل انسان کو بچانا زیادہ ضروری ہے یا لاکھوں کروڑوں انسانی جانیں
بچانا زیادہ ضروری ہے۔ بہرحال میں اس بارے میں کوئی ججمنٹل نہیں ہو رہا ہوں، کوئی فیصلہ نہیں سنا رہا ہوں، لیکن جب ہم بات کرتے ہیں اسٹیم سیل لائن کی، یا یوں کہیے کہ جب ہم اسٹیم سیل لائن حاصل کرنے کی بات کرتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک انسان کو مار دیا۔ اسٹیم سیل لائن کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم یہاں سے ہم نے اسٹیم سیلز لیے، ایمبریونک اسٹیم سیلز لیے، پھر ان کو ہم نے پیٹری ڈش میں ہم نے ان کو ریپلیکیٹ کروایا، ان کے نقل در نقل تیار کرنے کا ان کو موقع دیا، اور وہ چیز جو ابتدا میں ہمارے پاس بلاسٹومیئر کی شکل میں تھی، وہ جو ہے اس کو ہم نے اس کا قدرتی جو نظام تھا ایمبریو بلاسٹ کی شکل میں، ہم نے اس کو توڑا، اس کو الگ کیا اور پھر نکال لیا۔ یعنی کہ یہ کام کرنے کے لیے، ایمبریونک اسٹیم سیلز حاصل کرنے کے لیے لازماً ہمیں یہ سب کچھ کرنا پڑے گا۔ اب ایک مثال ان ویٹرو فرٹیلائزیشن کی میں آپ کو یہاں پر لازماً دینا چاہوں گا، کیونکہ جب ہم ان ویٹرو فرٹیلائزیشن یا ٹیسٹ ٹیوب بیبی جسے ہم عام طور پر کہتے ہیں، جب اس کا عمل ہم کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، اس میں بھی ہمارے پاس یہ عورت کی طرف سے یہ ہمارے پاس ایگز ہوتے ہیں، اور مرد کی طرف سے ہم اس کے اسپرم سیلز حاصل کرتے ہیں، اور ان کو ہم مصنوعی طور پر یعنی کہ ٹیسٹ ٹیوب میں ہم مرد کی طرف سے اسپرم سیلز لیتے ہیں، اور یہ خاص طور پر وہ جوڑے جو بے اولاد ہوتے ہیں، ان کے لیے تک ٹیکنیک اختیار کی جاتی ہے، تو ان کو ہم زائگوٹس میں تبدیل کرتے ہیں، یعنی کہ ان میں سے ہر ایک جو ہے وہ زائگوٹ ہے، اور ان کو پھر بلاسٹوسسٹ سٹیج پر پہنچایا جاتا ہے، بلاسٹوسسٹ سٹیج پر ان سب کو پہنچایا جاتا ہے، اور جب یہ بلاسٹوسیل جو ہے اس میں یہ سب کا سب یہ جب بن جاتا ہے، یوں کہیں کہ ایمبریو ارلی ایمبریونک سٹیج پہ جب یہ پہنچ جاتے ہیں تو پھر ان میں سے وہ بہترین چیزیں سلیکٹ کی جاتی ہیں، یعنی کہ ایمبریو بلاسٹ سلیکٹ کیے جاتے ہیں جو کہ انسان بننے کی صلاحیت رکھیں، اور سب کا سب پیٹری ڈش میں ہوتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ یہ چار جو ہے یہ زیادہ بہتر ہوں، اور باقی جو ہیں وہ ان کے مقابلے میں کم بہتر ہوں، تو جو کم بہتر ہوتے ہیں ان کو ضائع کیا جاتا ہے، جبکہ یہ جو چار ہے ان کو انسان کی صورت میں ڈیولپ ہونے کا، تیار ہونے کا موقع دیا جاتا ہے۔ اور آپ نے شاید سنا ہو کہ ٹیسٹ بیبی یا ان ویٹرو فرٹیلائزیشن کے نتیجے میں اکثر اوقات جو ہے 3 اور بعض کیسز ایسے بھی ہیں کہ ان میں 8 تک بچے جو ہیں وہ پیدا ہو چکے ہیں، لیکن سیدھا مطلب ملٹیپل برتھس کو اگر ہم رکھتے ہیں، ایک سے زیادہ جو ہمیں ٹی وی کیبلز پر بتایا جاتا ہے، اس سے ہٹ کر اگر ہم بات کریں تو وہ جو دوسرے ہمارے پاس فرٹیلائز سیل تھے جن میں پورا پوٹینشیل تھا، ان میں بھی پوٹینشیل تھا کہ یہ انسان بن سکے، لیکن یہ اتنے بہتر نہیں تھے، تو یہ بھی ایمبریوز ہی تھے جن میں کہ صلاحیت موجود تھی، لیکن انہیں ضائع کر دیا جاتا ہے، یا یوں کہیں کہ انہیں مرنے دیا جاتا ہے، انہیں جما دیا جاتا ہے، فریز کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اس پورے کے پورے جو ان ویٹرو فرٹیلائزیشن کا پروسیس ہے، اس میں بھی اگر آپ غور کریں تو ہم کئی ایمبریوز کو ہم ضائع کر رہے ہوتے ہیں صرف ایک یا کچھ بچے پیدا کرنے کے لیے۔ تو اگر بات صرف اور صرف ایمبریونک سٹیج پر انسان کے قتل کی ہے تو پھر ان ویٹرو فرٹیلائزیشن میں بھی یہی سب کچھ ہو رہا ہے، اور جو لوگ ایمبریونک اسٹیم سیلز پر ہونے والی ریسرچ کے یا ریسرچ میں ایمبریونک اسٹیم سیلز کے استعمال کے خلاف ہیں، ان کو کم از کم اس بارے میں تھوڑا سا غور ضرور کرنا چاہیے۔ تو جب آپ بات کرتے ہیں ایمبریوز کے ڈسٹرکشن کی، آپ چاہے کسی بھی فلسفیکل گراؤنڈ پر کریں تو وہی فلسفی جو ہے، وہی ساری کی ساری چیزیں ان ویٹرو فرٹیلائزیشن میں بھی ہو رہی ہوتی ہیں۔ اسی طریقے سے ہمارے پاس ایمبریوز ہوتے ہیں اور جن کو ہم ضائع کر رہے ہوتے ہیں، وہ بھی ایک انسان کے قتل کے برابر ہوتے ہیں۔ لیکن بہرحال میں اس پوری کی پوری بحث میں کسی کی سائیڈ نہیں لینا چاہتا، میں صرف اور صرف یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کو کہ ایمبریونک اسٹیم سیلز کیا ہوتے ہیں اور یہ فرٹیلائزیشن کے نتیجے میں کس طرح سے بنتے ہیں۔ یہ ان ویٹرو فرٹیلائزیشن میں جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے وہی ایمبریونک اسٹیم سیلز کو حاصل کرنے کے لیے دوسری ریسرچ میں بھی ہو رہا ہوتا ہے۔ تو یہ دونوں چیزیں ان ویٹرو فرٹیلائزیشن اور ایمبریونک اسٹیم سیلز ریسرچ جو ہے، دونوں ایک دوسرے کے تقریباً ایک ہی جیسے ہیں۔ تو یہ جو اس ویڈیو کے ذریعے میرا مقصد تھا، جس میں ہم نے میوسس سے ہوتے ہوئے ہم اس ویڈیو میں ہم
ڈپلائڈ تک آئے، فرٹیلائزڈ ایگ پر آئے، پھر ہم موریولا تک پہنچے، یہ اس میں ڈپلائڈ سیلز آ گئے، زائگوٹ بنا ہمارے پاس، پھر یہ سپلٹ ہوا، پھر موریولا بنا، پھر یہ تقسیم ہوتا گیا، پھر یہ جو بلاسٹوسسٹ کی شکل اس نے اختیار کر لی، اس کے اندر جو ہے انر سیل ماس جو ایمبریونک اسٹیم سیلز کی شکل میں ہے، اور پھر اب آپ کو یہ بات معلوم ہو گئی ہوگی کہ یہ جو اسٹیم